नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहिस समील अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। अल्हम्दुलिल्लाह हम आज छठा पारा स्टार्ट करने लगे हैं। पांचवा पारा ख़त्म करने में तकरीबन 1.5 महीना हमें लगा। वैसे तो उसमें जो क्लासेस हुई हैं वो तो 24 दिन हुई हैं, टोटल 24 ऑडियोज़ हैं उसमें, लेकिन चूँकि हमारी पूरा हफ्ता क्लास नहीं होती इसलिए 1.5 महीना उसको लगा। अल्हम्दुलिल्लाह अब हमने स्पीड पकड़ ली है। तो अभी भी हमने वही 4-5 आयतों से ज़्यादा नहीं पढ़ा करेंगे, लेकिन इनमें कुछ आयत लंबी हैं तो लेकिन मुश्किल नहीं है। देखते हैं छठा पारा हम इंशाअल्लाह रमज़ान से पहले पहले कंप्लीट कर लेंगे, बल्कि 7वां भी काफ़ी हद तक पढ़ लेंगे, उम्मीद है अल्लाह ताला से। स्टार्ट करते हैं जी। आयत नंबर है आज 148 से 154 तक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला युहिब्बुल्लाहु, नहीं पसंद करता अल्लाह ताला, हब्बा युहिब्बु, हुब्बुन होता है मोहब्बत करना या पसंद करना। ला युहिब्बु नहीं पसंद करता, फेल मुजारे है, सीगा वाहिद मुज़क्कर गायब। नहीं पसंद करता अल्लाह ताला किस बात को? अल जहरा, ला युहिब्बुल्लाहुल जहरा, नहीं पसंद करता अल्लाह ताला एलानिया या पुकार कर कहना, बिस्सूई बुराई को, बुरी बात को। बाहर फिजर है, सू बुराई को कहते हैं। उर्दू में भी सू का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, जैसे कहते हैं उलमाए सू, जो बुरे उलमा होते हैं उन्हें उलमाए सू कहा जाता है, तो सू का मतलब होता है बुरा। ला युहिब्बुल्लाहुल जहरा बिस्सूई, नहीं पसंद करता अल्लाह पुकार के कहना बुरी बात को या एलानिया बुरी बात को, मिनल कौली बात में से या कहना। एलानिया बुरी बात को कहना अल्लाह पसंद नहीं करता। इल्ला मगर, मन जिस पर जुल्म किया गया हो। जालमा यज़लिमु होता है जुल्म करना, जालमा उसने जुल्म किया, यज़लिमु वो जुल्म करता है, जुल्मुन मस्तर है इसका जुल्म करना। ये है जुलिमा, ये मजहूल है, जुल्म किया गया हो। इल्ला मन जुलिम, मगर जिस पर जुल्म किया गया हो, यानी उसको फिर इजाज़त है अपनी इंसाफ हासिल करने के लिए, अपनी बात दूसरों को बताने की। वकान अल्लाहु, और है अल्लाह ताला, समी अन अलीमा, खूब सुनने वाला, खूब जानने वाला। समी और अलीम है अल्लाह। इन तुबदू, अगर तुम जाहिर करो, खुलम खुला करो, बादा यबदऊ, और उसी से है तुबदू, तुम खुलम खुला करो, जाहिर करो क्या? खैरन, कोई भलाई, कोई नेकी, कोई खैर। औ या तुखफूहु, तुम उसे छुपाओ। खुफिया का लफ्ज भी इसी से होता है। तामिन तुम हु उसको, या तुम छुपा कर करो उसको, या एलानिया करो किसी भी भलाई को। औ या ताफू, तुम दरगुजर कर दो, माफ कर दो। अफू दरगुजर से काम लो। अफू का लफ्ज तो सुना हुआ है ना आपने, अफू दुआ भी हम रमजान में मांगते हैं, अल्लाहुम्मा इन्नका अफुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़अफ़ु अन्नी, ये वही अफ़्व है, दरगुजर करना, माफ कर देना। औ ताफू, या तुम दरगुजर कर दो, अनसूइन, बुराई से, यानी कसूर माफ कर दो। फ़इन्नल्लाह, तो बेशक अल्लाह ताला, काना है, अफुवन माफ करने वाला, कदीरा बहुत कुदरत रखने वाला, यानी कुदरत के बावजूद माफ करने वाला है। इन्नल्लज़ीना, बेशक वो लोग जो यकफुरूना, वो कुफ्र करते हैं, काफरा यकफुरु कुफ्रन,
इनकार करना, कुफ्र करना। यकफुरूना जमा मुज़क्कर गायब मुज़ारे है, वो कुफ्र करते हैं, वो इनकार करते हैं। बिल्लाही अल्लाह का, व रुसूलिही और उसके रसूलों का, व युरीदूना और वो चाहते हैं। अरादा युरीदू, इरादतुन क्या होता है? चाहना, इरादा करना। और वो क्या चाहते हैं? अन के युफर्रिकू वो फर्क करें। फर्रका युफर्रिकू तफरीकुन क्या होता है जी? फर्क करना। फर्रका उसने फर्क किया, युफर्रिकू वो फर्क करता है, तफरीकुन फर्क करना। अब इससे पहले लगा अन मस्तरिया, जो कि उसको ले गया, यानी उसका फिर तर्जमा हम यूं नहीं करेंगे, हालांकि युफर्रिकूना था ये लफ्ज, वो तफरीक करते हैं या करेंगे। तो अन की वजह से एक तो नून ड्रॉप हो गया, दूसरे अब उसका तर्जमा हम ये नहीं करेंगे कि वो फर्क करेंगे या वो फर्क करते हैं, बल्कि अन मस्तरिया की वजह से उसका तर्जमा भी हो गया, वो सब फर्क करें। अन युफर्रिकू ये कि वो फर्क करें, बैन अल्लाह अल्लाह के दरमियान, व रसूलिही और उसके रसूलों के दरमियान। रसूल उनकी जमा रसुल, उर्दू में भी यही होती है। ही उसके यानी अल्लाह के रसूलों के दरमियान। व यकूलूना और वो कहते हैं। काला यकूलु कौलुन बहुत दफा हमने ये पढ़ा, कहना। काला उसने कहा, यकूलू वो कहता है, और जमा यकूलूना वो कहते हैं। ये भी फेल मज़ारे सी का जमा मुज़क्कर गायब। और वो क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? नु मीनू हम ईमान लाते हैं, हम मानते हैं। बिबाज दिन बाज को, व नकफुरु और हम कुफ्र करते हैं, हम इनकार करते हैं। बिबाजिन बाज का। व युरीदूना और वो चाहते हैं। अन यत्तखिजू के वो बना लें। ये भी मस्तरिया है। किसी ने पूछा था कि ये अन मस्तरिया आप जो कहती हैं इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब ये होता है कि उसका तर्जुमा फिर हम हाल में या मुस्तकबिल में नहीं करते अन की वजह से। वैसे तो ये था यत्तखिजूना, वो बनाएंगे या वो बनाते हैं, वो पकड़ते हैं या वो पकड़ेंगे। यत्तखिजूना, लेकिन अन ने उसका नून भी ड्रॉप कर दिया, उसका तर्जुमा भी क्या हो गया? अन यत्तखिजू ये कि वो बना लें। बैन ज़ालिका इसके दरमियान, सबीला कोई रास्ता। उलाइका वही लोग, हम वही हैं, अल काफिरून काफिर। अब ये सिंपल सेंटेंस तो ये था उलाइका अल काफिरून, वो लोग काफिर हैं। अब बीच में हसर का मफहूम पैदा करने के लिए हम की एक जमीर लाई गई। उलाइका हुमुल काफिरून, वो लोग वही हैं काफिर, या ये लोग वही काफिर हैं। अब इसमें इतना जोर पैदा हो गया ना इस जमीर की वजह से जो दरमियान में एक आई है। उलाइका हुमुल काफिरून, जैसे हमने सूरह बकरा में पढ़ा था ना, उलाइका अला हुदम मिन रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफलिहून। तो ये भी वैसे ही है, उलाइका हुमुल काफिरून, वही लोग ही सब काफिर हैं। ये ही का मफहूम जो है ना, ये हम की वजह से पैदा हुआ। हक्कन हकीकी, पक्के, ये पक्के काफिर हैं। आतदना और हमने तैयार कर रखा है। नहनु इसके अंदर फाइल है छुपा हुआ, हमने ना हमने, और हमने तैयार कर रखा है। लिल काफिरीना काफिरों के लिए, अजाबम मुहीना अजाब रुस्वा करने वाला, जिल्लत आमेज। वल्लज़ीना और वो लोग जो आमनू ईमान लाए, बिल्लाही अल्लाह पर, व रसूलिही और उसके रसूलों पर। बिल्लाही अल्लाह पर, व रसूलिही और उसके रसूलों पर। वलम युफर्रिकू और नहीं उन्होंने फर्क किया। यहाँ पे भी युफर्रिकू जो था ना, ये था युफर्रिकूना। युफर्रिकूना का तर्जुमा भी वही मुजारे है, ये मुजारे का तर्जुमा होता है वो फर्क करते हैं या करेंगे। लेकिन अब ये लम जो होता है, जब जिस भी फेल के साथ आए, अगर ये मुजारे के साथ आए तो लम की वजह से तर्जुमा
مضارع کی بجائے ماضی میں ترجمہ ہوتا ہے یہ اس کو ماضی میں لے جاتا ہے۔ یفرقون کا نون ڈراپ ہو گیا لم کی وجہ سے، اور اس کا ترجمہ کیا ہو گیا؟ ولم یفرقوا، اور نہیں انہوں نے فرق کیا۔ حالانکہ یفرقون تو ماضی نہیں تھا نا، ماضی نہیں ہے، یہ مضارع ہے، اس کا ترجمہ ہوتا ہے وہ فرق کرتے ہیں یا کریں گے، لیکن اب لم کی وجہ سے اس کا ترجمہ ہم کرتے ہیں اور نہیں انہوں نے فرق کیا بین احد، کسی ایک کے درمیان، منہم، ان میں سے، اولئک وہی لوگ، سوفا ان قریب، یؤتیہم وہ دے گا انہیں، اجورہم، اجر ان کی جمع اجور، ان کے اجر، وکان اللہ، اور ہے اللہ تعالی، غفور الرحیم، بخشنے والا، بہت مہربان۔ یسألک، وہ سوال کرتے ہیں آپ سے، مانگتے ہیں آپ سے، کون؟ اہل الکتابی، اہل کتاب، ان تنزلا، کہ آپ اتار لائیں، نزلہ ینزلو، تنزیل ہوتا ہے اتارنا، آہستہ آہستہ اتارنا، تنزلہ کہ آپ اتاریں، علیہم ان پر، کتابن کتاب، من السمائی آسمان سے، فقد تو یقیناً، تحقیق، سألو انہوں نے سوال کیا تھا، یا وہ سوال کر چکے ہیں، وہ مانگ چکے ہیں، موسیٰ علیہ السلام سے، اکبر من ذالک، زیادہ بڑا سوال اس سے، یا زیادہ بڑی نشانی اس سے۔ یہ آپ سے تو یہ سوال کر رہے ہیں نا کہ آپ قرآن ان پر لے آئیں، ایک ہی دفعہ اتار لائیں پورے کا پورا، تو موسیٰ علیہ السلام سے اس سے بھی بڑا سوال انہوں نے کیا تھا، اکبر، زیادہ بڑا، من ذالک، اس سے۔ وہ کیا تھا؟ فقالو، بس انہوں نے کہا تھا، ارین اللہ، اری دکھا، فعل امر ہے، اری صرف اتنا، اری کا مطلب ہے دکھا، نہ ہمیں، کیا دکھا؟ اللہ، اللہ، ارین اللہ، تو دکھا ہمیں اللہ، جہرتن، سامنے لا کر، ظاہری طور پہ، فاخذتہم الصاعقۃ، تو آ پکڑا ان کو، اخذا یاخذ ہوتا ہے پکڑنا، فاخذت تو آ پکڑا، ہم ان کو، الصاعقۃ، صاعقہ مؤنث ہے، اس وجہ سے یہ پچھلا لفظ جو ہے اخذت آیا ہے، ٹھیک ہے، اخذت مؤنث ہوتا ہے، تو پکڑ لیا ان کو، الصاعقۃ، کڑک نے، بجلی نے، بظلمہم، ان کے ظلم کی وجہ سے، ثم پھر، ثم اتخذوا، پھر انہوں نے بنا لیا، العجلہ، بچڑے کو، کیا بچڑے کو کیا بنایا تھا؟ معبود بنا لیا تھا، من بعدی، اس کے بعد، ما کے، جاءتہم، آ چکی تھی ان کے پاس، جاء فعل ماضی ہوتا ہے، جاءت فعل ماضی صیغہ واحد مؤنث، جاءت کہ آ چکی تھی، ہم ان کے پاس، البینات، بینات بھی مؤنث ہے، اس لیے جاء کی بجائے جاءت آیا، وہ بھی مؤنث، آ چکی تھی ان کے پاس، البینات، کھلی نشانیاں، کھلی دلیلیں، فعفونا، تو ہم نے معاف کر دیا، وہی روٹ ہے عفو والا، نہ ہم نے، درگزر کر دیا ہم نے، ان ذالک، اس سے، وآتینا، اور ہم نے دیا، موسیٰ علیہ السلام کو، سلطانا مبینا، غلبہ واضح، غلبہ کہہ لیں یا اس کو سلطانن، دلیل کہہ لیں، کھلی دلیل، واضح غلبہ عطا کیا، ورفعنا، اور ہم نے اٹھایا، رفع کرنا، بلند کرنا، اونچا کرنا، رفع یرفع سے، رفعنا، ہم نے اٹھایا، فعل ماضی صیغہ واحد جمع متکلم، فوقہم الطور، ان کے اوپر طور، طور کیا ہے؟ پہاڑ، پہاڑ کو بھی طور کہتے ہیں، اور ایک اسپیسیفک پہاڑ کا نام بھی طور ہے، تو اٹھایا ہم نے اوپر ان کے، طور، پہاڑ، بمیثاقہم، ان سے عہد لینے کو، کون سا عہد ان سے لینے کے لیے؟ وقلنا، اور ہم نے کہا، لہم، ان سے، ادخلوا، داخل ہو جاؤ، البابا، دروازوں میں،
सुज्जदन, सजदा करते हुए, वक़ुलना लहुम, और कहा हमने उनसे, ला तादू, ना तुम ज्यादती करो, फिस सब्ती, हफ्ते के दिन में, व अखज़ना, और लिया हमने, मिनहुम, उनसे, मीसाकन गलीज़ा, अहद मजबूत, पुख्ता, गाढ़ा अहद हमने उनसे लिया। दोबारा से देखते हैं जी, छठा पारा अल्हम्दुलिल्लाह हमारा स्टार्ट हो रहा है। पहली ही ये जो बात है, पहली जो आयत है, ला युहिब्बुल्लाहुल जहरा बिस्सूइ मिनल कौली इल्ला मन ज़ुलिम व कान अल्लाहु समीअन अलीमा। अल्लाह नहीं पसंद करता एलानिया बुरी बात कहना मगर जिस पर जुल्म किया गया हो, और अल्लाह खूब सुनने वाला और खूब जानने वाला है। अब इसके दो मानी समझ आ रहे हैं। पुकार कर कहना बुरी बात को, अल्लाह इसको पसंद नहीं करता कि बुराई को पुकार के कहा जाए, बुलंद आवाज से एलानिया बुराई का तज़किरा किया जाए। एक तो ये मानी है इसका कि खुलेआम और अलल इलान बुराई नहीं करनी चाहिए। एक तो इंसान बुरा काम करे, एक इंसान गुनाह करे और फिर अलल इलान करे, बड़ी ढिठाई के साथ, सरेआम, और ये भी उसको शर्म भी ना आए कि मैं अल्लाह की सरी नाफरमानी कर रहा हूँ, और वो सबके सामने बड़े फख्र के साथ उसको लोगों को बताता फिरे। दूसरा मफहूम इसका ये है कि किसी के अंदर अगर इंसान बुराई देखे तो उसका भी चर्चा ना करे, उसको भी लोगों को ना बताए, उसका भी, उसकी बुराई लोगों में फैलाता ना फिरे। अगर किसी के अंदर कोई बुराई है तो उस बुराई को दूसरों के सामने डिस्कस करना, उसका तज़किरा करना, जैसा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, गीबत क्या होती है? आपने फरमाया तुम किसी के अंदर कोई बुराई देखो तो उसे दूसरों के सामने उसकी गैर मौजूदगी में बयान करो। उसने पूछा या रसूलल्लाह, अगर वो बुराई वाकई उसके अंदर मौजूद हो, तो आपने फरमाया यही गीबत है। अगर वो उसके अंदर मौजूद ना हो तो फिर तो गीबत नहीं है, फिर तो वो बहतान है। तो ये इससे यहां मना किया जा रहा है। लेकिन साथ ही फरमाया इल्ला मन ज़ुलिम, मगर जिस पर जुल्म किया गया हो। मजलूम को जुल्म का बदला लेने की भी इजाजत है और जुबान खोलने की भी इजाजत है। जिस पे जुल्म किया गया है तो वो तो इंसाफ लेने के लिए उस शख्स के पास जाके बात बयान करेगा तो उसको इंसाफ मिलेगा, जो उसको इंसाफ दे सकता है। लेकिन हर किसी के सामने अपने दूसरों की जुल्म की दास्तानें बयान करना तो गलत बात है। हाँ, उस शख्स के साथ सामने जाके बात बताई जाए उसको, जो उसका इजाला कर सकता है। यहाँ पे देखें, मजलूम को एक तो जो वो बुराई उसके साथ हुई है, जो जुल्म उसके साथ हुआ है, जब वो उसका तज़किरा जाके करेगा, अल्लाह ताला ने उसे गीबत से एग्ज़म्प्ट करार दे दिया। दूसरा, मजलूम को बदला लेने की भी इजाज़त है। या जैसा कि सूरह नहल में आता है ना, फ़इन आक़बतुम फ़आक़िबू बिमिस्लि मा ऊक़िबतुम बिही वलइन सबरतुम फहुव खैरुल लिस्साबिरीन। अगर तुम्हारे साथ कोई जुल्म हुआ है तो तुम उतना ही बदला ले सकते हो जितना कि तुम्हारे साथ ज्यादती हुई है, लेकिन अगर तुम सब्र कर लो तो ये बहुत ही बेहतर है सब्र करने वालों के लिए। तो एक जगह जैसे आता है सूरत कौन सी है, वजज़ाउ सय्यतिन सय्यतुम मिस्लुहा, बुराई की का बदला उसी जितनी बुराई है, जितनी किसी ने आपके साथ बुराई की है या आपके साथ कोई ज्यादती की, आप उतना ही बदला ले सकते हैं। लेकिन साथ ही फिर इसमें भी फरमाया फमन आफा, तो जो माफ कर दे, व असलाहा, और इस्लाह कर ले, फअजरुहु अलल्लाह, उसका तो बदला फिर अल्लाह के जिम्मे है। वो तो अल्लाह को बहुत पसंद है जो माफ कर दो। जहां भी अल्लाह ताला ने बदला लेने की इजाजत दी है, अब ये दोनों आयतें जो मैंने आपके सामने पढ़ी हैं, साथ ही फरमाया कि अगर तुम सब्र कर लो ना तो तुम्हारे हक में वो बहुत बेहतर है। यानी अगर बदला ना लो, बदला लेने की इजाजत है, अगर माफ कर दो ना, फअजरुहु अलल्लाह, उसका अजर फिर अल्लाह के जिम्मे है। यहाँ भी फरमाया वकान अल्लाहु समीअन अलीमा, अल्लाह खूब सुनने वाला, खूब जानने वाला है। अल्लाह को पता है, सुन भी रहा है, वैसे जानता भी है। इन तुबदू खैरन, अगर तुम खुल्लम खुला करोगे भलाई का कोई काम
او تخفوہ یا تم اسے چھپا کر کرو گے، او تعفو عن سوء یا تم معاف کر دو گے کسی کا قصور، فإن اللہ کان عفوا قدیرا، تو بے شک اللہ ہے معاف کرنے والا اور قدرت والا۔ تم تو اگر معاف کرو گے، بعض اوقات انسان معاف اس لیے بھی کرتا ہے کہ کر کیا سکتا ہے، لیکن اللہ تو قدرت کے باوجود معاف کرنے والا ہے۔ اللہ بدلہ لے سکتا ہے لیکن اللہ کیسے معاف کرتا ہے؟ اللہ تعالیٰ قدرت کے باوجود معاف کرنے والا ہے۔ اچھا، معاف کرنے کا ایک قدرتی نتیجہ پتہ کیا ہوتا ہے؟ لازمی نتیجہ، وہ بھی اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا کہ جب تم کسی کو معاف کرتے ہو، بدلہ نہیں لیتے، بدلہ لینے کے باوجود بھی اگر تم مطلب بدلہ لینے کی صلاحیت ہونے کے باوجود بھی اگر تم معاف کر دیتے ہو نا، تو قرآن نے ایک اصول بتا دیا کہ پھر اس کے نتیجے میں تمہیں کیا ملے گا۔ اللہ تو تمہیں معاف کرے گا ہی، تمہارا اللہ کے ذمے تو تمہارا اجر ہے ہی، لیکن اس کا ایک لازمی نتیجہ کیا نکلے گا؟ فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيدٌ، تو اچانک تم دیکھو گے کہ وہ شخص جس کی اور تمہارے درمیان ایک دشمنی تھی، اب جب تم نے اسے معاف کر دیتے ہو، کأنہ ولی حمیم، وہ تمہارا گہرا ولی بن جاتا ہے، دوست بن جاتا ہے، اس کے دل میں تمہارے لیے محبت پیدا ہو جاتی ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرنی چاہیے اور کوشش بھی کرنی چاہیے کہ چھوٹے چھوٹے قصور، غلطیاں دوسروں کی ہمیں معاف کر دینی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم بڑے پن کا مظاہرہ کیا کریں، چھوٹی چھوٹی باتوں کو لے کے اپنا بھی ہم دل خراب کرتے ہیں اور دوسروں کو بھی، جب ہمیں پتہ ہے کہ اس کا اتنا زیادہ اجر ہے تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم معاف کر دیا کریں۔ ان الذین یکفرون باللہ، بے شک وہ لوگ جو کفر کرتے ہیں اللہ کا اور اس کے رسولوں کا، اور وہ چاہتے ہیں کہ وہ فرق کریں اللہ اور اس کے رسولوں کے درمیان، اور کہتے ہیں ہم مانتے ہیں بعض کو اور ہم انکار کرتے ہیں بعض کا، اور وہ چاہتے ہیں ان یتخذوا کہ وہ بنا لیں بین ذالک سبیلا، اس کے درمیان کوئی راستہ۔ ہم مسلمان اس وقت تک مسلمان نہیں ہو سکتے جب تک ہم تمام رسولوں پر ایمان نہ لائیں۔ یہاں ذکر ہو رہا ہے ان لوگوں کا جو بعض رسولوں کو مانتے ہیں اور بعض کو نہیں مانتے، جیسے یہودی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو نہیں مانتے، عیسائی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نہیں مانتے۔ یہی ہے یفرق بین اللہ ورسولہ، وہ اللہ اور اس کے رسولوں کے درمیان فرق کرتے ہیں، کہتے ہیں ہم بعض کو مانتے ہیں اور بعض کو نہیں مانتے۔ فرمایا یہ لوگ حقیقی کافر ہیں اور ہم نے ان کے لیے ذلت آمیز عذاب تیار کر رکھا ہے۔ اور وہ لوگ جو ایمان لائے اللہ پر اور اس کے رسولوں پر، اور لم یفرقوا بین احد منہم، اور نہیں انہوں نے فرق کیا ان میں سے کسی کے درمیان، لم یفرقوا بین احد منہم، اولئک سوف یؤتیہم اجورہم، وہی لوگ ہیں کہ ان قریب وہ دے گا انہیں اجر، اور اللہ تعالیٰ بہت بخشنے والا اور بہت رحم کرنے والا ہے۔ یسألک اہل الکتاب، پوچھتے ہیں آپ سے اہل کتاب، یا سوال کرتے ہیں اہل کتاب آپ سے، ان تنزل علیہم کتابا من السماء، کہ آپ اتار لائیں ان پر ایک کتاب آسمان سے، یعنی معجزہ مانگتے ہیں ایسا کہ آپ آسمان سے اسی طرح کتاب کیوں نہیں اتار کے لے آتے۔ یہودی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے طرح طرح کے مطالبے کرتے تھے، جن میں سے ایک یہ بھی تھا کہ موسیٰ علیہ السلام تو 40 دن کے لیے گئے کوہ طور پہ اور وہاں سے وہ کتاب لے کے آ گئے، آپ بھی اسی طرح کوئی کتاب ہمارے اوپر اتار لائیں۔ فرمایا فقد سألوا موسیٰ اکبر من ذلک، اے نبی آپ سے تو یہ مطالبہ کر رہے ہیں، موسیٰ علیہ السلام سے تو انہوں نے اس سے بھی کہیں بڑی نشانی مانگی تھی۔ کیا کہا تھا انہوں نے؟ ارنا اللہ جہرتن، کہا ہمیں اللہ دکھا دو ظاہری طور پر، ہم تو اللہ کو دیکھنا چاہتے ہیں، ہمیں اللہ تعالیٰ دکھا دو۔ ہم کے پیچھے پڑ آئے ہیں فاخذتہم الصاعقۃ، تو پکڑ لیا ان کو بجلی نے، کڑک نے، ان کے ظلم کی وجہ سے۔ اور پھر اگلی وہ یہ ساری باتیں ابھی جو ہم پڑھیں گے یہ اگلی آیات میں آ رہی ہیں، یہ سب ہم سورہ بقرہ میں پڑھ آئے ہیں۔ ثم اتخذوا العجل، پھر انہوں نے بنا لیا بچڑے کو معبود، جب موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پہ گئے تھے تورات لینے کے لیے، تو پیچھے سے سامری نے ایک ان کو بچڑا بنا دیا جس کی انہوں نے پوجا شروع کر دی۔
من بعد ما جاءتهم البینات، اس کے بعد کہ آ چکی تھی ان کے پاس کھلی نشانیاں، فعفونا عن ذلک، تو ہم نے اس سے بھی درگزر کر دیا، ہم نے معاف کر دیا، فاتینا موسیٰ سلطان مبینہ، اور ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو واضح غلبہ عطا کیا، ورفعنا فوقهم الطور بمیثاقہم، اور ہم نے اٹھایا ان کے اوپر طور پہاڑ کو ان سے عہد لینے کے لیے۔ کون سے عہد لینے کے لیے؟ کہ تم تورات پر عمل کرو گے۔ اور جب ان کے اوپر طور پہاڑ جو تھا اللہ نے اٹھا کے ان کے سروں کے اوپر معلق کر دیا اور ان سے پوچھا کہ بتاؤ مانو گے کتاب کو، پکڑو گے؟ اور اس وقت فوراً انہوں نے وعدہ کر لیا کہ ہاں ہاں ہم ضرور مانیں گے۔ اسی طرح کرتے تھے وہ، ورفعنا فوقهم الطور بمیثاقہم، اور اللہ تعالیٰ نے اس کے اوپر پہاڑ کو لا کے معلق کر دیا۔ اس وقت تو مان گئے لیکن بعد میں پھر مکر جاتے تھے وہ۔ وَقُلْنَا لَهُمُ ادْخُلُوا الْبَابَ، اور ہم نے کہا ان سے داخل ہو جو دروازوں میں سجدہ کرتے ہوئے، سجدن، تو اس وقت انہوں نے کیا کیا تھا؟ مطلب یہ وہ ساری باتیں جو ہم پڑھ آئے ہیں سورہ بقرہ میں، یہاں ان کا ضمناً سا تذکرہ کیا جا رہا ہے۔ وَقُلْنَا لَهُمْ لَا تَعْدُوا فِي السَّبْتِ، اور ہم نے ان سے کہا تھا کہ ہفتے کے دن میں زیادتی نہ کرنا، کوئی مچھلیاں پکڑنے والا جو واقعہ ہے۔ وَأَخَذْنَا مِنْهُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا، اور ہم نے ان سے بڑا مضبوط عہد لیا تھا۔ اب یہ ساری آیات جو ہم نے بھی پڑھی ہیں ان کی تلاوت سنتے ہیں۔ لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفو عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا إن الذي لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفو عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم
ہمیں اسی طرح قرآن کے ساتھ جوڑے رکھے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پڑھنے، پڑھانے اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ قرآن کو ہمارے دلوں کی بہار بنا دے، اللہ تعالیٰ ہمارے سینوں کا نور بنا دے، ہمارے دکھوں اور غموں کو دور کرنے کا ذریعہ بنا دے۔ یا اللہ اس قرآن کی برکت سے ہمارے تمام کام اپنے ذمے لے لے، یا اللہ یا رحمان یا رحیم۔ یا اللہ ہمارے ٹائم میں برکت عطا فرما، یا اللہ ہمارے بچوں کو نمازی بنا، ہمارے بچوں کو قرآن پڑھنے پڑھانے والا بنا دے یا رب العزت یا ارحم الراحمین۔ ہمارے بچوں کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنانا، انہیں ہمارا فرما بردار بنانا اور اپنا بھی فرما بردار بنانا۔ یا اللہ ہمیں اپنے ماں باپ کے لیے صدقہ جاریہ بنا، اور ہمارے بچوں کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنانا۔ یا اللہ جو بیمار ہیں سب کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما یا رب العالمین۔ جو اس دنیا سے چلے گئے یا اللہ ان کی مغفرت فرما۔ یا اللہ ہماری کلاس میں جتنے لوگ ہیں ان سب کے جو عزیز اقارب، دوست احباب، رشتہ دار، ماں باپ، بہن بھائی جو فوت ہو گئے یا رب العالمین ان سب کی مغفرت فرمانا۔ بعض کے لیے ہم دعا نہیں کر پاتے یا رب العالمین، تم ان سب کی مغفرت فرما دینا۔ یا اللہ میں نہیں جانتی، تو جانتا ہے جس کے دل میں جس کے لیے بھی وہ مغفرت کی دعا کر رہے ہیں، یا اللہ ان سب کی مغفرت فرما دینا۔ اللہم اغفر لہم وارحمہم وعافہم واعف عنہم واکرم نزلہم ووسع مدخلہم واغسلہم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس وأبدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم وزوجا خيرا من زوجهم وأدخلهم الجنة وعيسهم من عذاب القبر ومن عذاب النار رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا۔ یا اللہ ہمارا یہ قرآن پڑھنا ہمارے ماں باپ کی مغفرت کا ذریعہ بنا دینا۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔